لیگ کی قیادت جان مال اور آل کے ساتھ بیرون ملک جا پہنچی ہے۔ فردوس عاشق آوان نے اپنے ٹویٹ میں کہا ہے کہ ارسطو بن کر لیکچر دینے والوں نے معیشت کی ناؤ ڈبوئی، آج مگر مچ کے آنسو بہا رہے ہیں۔ لیگی معیشت کانفرنس چھوڑے، پہلے اسحاق ڈار کو واپس بلائیں۔ وزیراعظم عمران خان کے معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات فردوس عاشق آوان نون لیگ پر برس پڑے۔ سوشل میڈیا کی ویب سائٹ ٹویٹر پر کہا کہ نون لیگ کی قیادت خود اپنی جان مال اور آل کے ساتھ بیرون ملک جا چکی ہے، جبکہ سیاسی سانسیں جاری رکھنے کے لیے پارٹی کے دوسرے درجے کے رہنماؤں کو سیمینار کرانے کی نوکری پر لگا دیا ہے۔ سلسلہ وار ٹویٹس میں فردوس عاشق آوان نے مزید کہا کہ معیشت پر کانفرنس کرنے کے بجائے اسحاق ڈار کو واپس بلائیں، جس سے پاکستان کی عمارتیں اور شاہرائیں بھی گروی رکھتی ہیں۔ ارسطو بن کر لیکچر دینے والوں نے معیشت کی ناؤ ہی ڈبو دی ہے اور اب مگرمچھ کے آنسو بہا رہے ہیں۔ فردوس عاشق آوان نے سابق وفاقی وزیر اور لیگی رہنما احسن اقبال پر طنز کے تیر چلاتے ہوئے کہا کہ کاش احسن اقبال صاحب نے معیشت کی فکر اپنے دور حکومت میں کی ہوتی۔ تین دہائیاں برسر اقتدار رہنے والوں کے منہ سے پالیسیوں کے تسلسل میں ناکامی کی بات مضحکہ خیز ہے۔ آل شریف نے عوام کا کاروبار بند کر کے اپنی آل اولاد کے لیے کاروبار کے تسلسل کو تقویت دی ہے۔